بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں پیارے ساتھیوں؟ امید ہے اللہ پاک کی رحمت کے سائے میں ہوں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت پانے والوں میں شامل فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ آج جس سورت کی فضیلت میں لے کر آئی ہوں، اس سورت کا نام سورہ ابراہیم ہے۔ اس کو پڑھنے کی بے حد فضیلت ہے، بہت سارے فوائد ہیں اس کو پڑھنے کے۔ ایک فائدہ میں آج آپ کو بتاؤں گی۔ پہلے تو ایک چھوٹی سی درخواست، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس میں شیئر کریں۔ سورت کے فوائد اور فضائل اور وظائف بتانے کا صرف یہ مقصد ہے کہ آپ اپنی پریشانیوں کا حل جو ہے وہ قرآن پاک میں سے تلاش کریں، اور کسی غلط راستے پر، کفر کے راستے پر، شرک کے راستے پر نہ چلیں۔ ہر پریشانی کا حل اللہ پاک نے پریشانی کو آنے سے پہلے قرآن پاک میں اس کا حل بتا دیا ہے، بس ہمیں تلاش کر کے اس کا حل نکالنا ہوتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ میں سورہ ابراہیم کا جو سب سے بڑا فائدہ وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص تجارت کی غرض سے سفر کرنا چاہتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ وہ تجارت کے لیے جا رہا ہے اور اس کا سفر جو ہے وہ کارگر بھی ثابت ہو، کارآمد بھی ثابت ہو، تو اس کو چاہیے کہ غسل کر کے جانے سے پہلے 3 مرتبہ سورہ ابراہیم پڑھ کر اور اپنے تجارت کے مقصد کے لیے دعا کر لے، انشاءاللہ تعالی تجارت کا جو مقصد ہوگا وہ حل ہوگا، اور رزق کی، دولت کی جو ٹینشن ہے، جو پریشانی ہوگی وہ بالکل نہیں رہے گی، سفر جو ہے وہ آسانی سے گزرے گا، خیر و عافیت سے گزرے گا، اور ہر طرح کی مشکل اور پریشانی سے محفوظ رہیں گے۔ یہ اس کی سب سے بڑی اہمیت ہے، یہ اس کا سب سے بڑا فائدہ ہے سورہ ابراہیم پڑھنے کا۔ بس اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔